المنصوبات ومشتمل على علم المفعولية فمنه المفعول المطلق وهو اسم ما فعله فاعل فعل مذكور بمعناه فاعل فعل مذكور بمعناه منصوبات مولانا کی بحث آج ہم شروع کریں گے مرفوعات ختم ہوئے منصوبات یہاں پر کئی ترکیبیں ہو سکتی ہیں بھئی اس کو خبر بنا دیں مبتدا محذوف کے لیے ای ہاذہ المنصوبات ہاذہ مبتدا محذوف المنصوبات اس کی خبر مرفوع تو اس صورت میں یہ مرفوع ہوگا یا اس کو مولانا مبتدا بنا دو اور خبر محذوف نکال لو المنصوبات ہاذہ منصوبات یہ ہیں تو المنصوبات مرفوع ہوگا بنابر مبتدا ہونے کے پہلی صورت میں یہ مرفوع تھا بنابر خبر ہونے کے اور دوسری صورت میں یہ مرفوع ہے بنابر مبتدا ہونے کے یا آپ چاہیں تو اس سے پہلے مضاف محذوف نکال لیں ہذا بحث المنصوبات منصوبات سے پہلے کیا نکال لیں بحث کا لفظ نکال لیں تو پھر اس کے لیے بحث کا لفظ چونکہ مذکر ہے تو مبتدا بھی اس کے لیے کیا نکال لیں گے ہذا بحث المنصوبات بھائی سمجھ میں آیا بحث المنصوبات تو یہ مجرور ہے یہ کیا ہے مجرور ہے لیکن جب بحث کو حذف کیا مضاف کو حذف کیا تو مضاف والا اعراب اس کو دے دیا سمجھ میں آیا المنصوبات تو ہذا بحث المنصوبات تو دراصل یہ ہے مجرور یہ کیا ہے مجرور یا بحث المنصوبات ہذا اس کو کیا بنا دو بحث مضاف نکال کر اس کو کیا بنا دو مبتدا اور ہذا اس کے لیے کیا نکال لو خبر محذوف نکال لو صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی تو دراصل ہے بحث المنصوبات بحث مرفوع لفظا مضاف ہے اور المنصوبات اصل میں کیا ہے مجرور کیونکہ کیا واقع ہو رہا ہے مضاف الیہ لیکن جب مضاف کو حذف کر دیا تو یہ اس کی جگہ پر آ گیا اور وہ مرفوع تھا مبتدا تھا تو یہ بھی کیا بن جائے گا مرفوع اور مبتدا بن جائے گا صورت سمجھ میں آ رہی ہے یا مولانا اس کو منصوب پڑھیں اقرا المنصوبات اقرا فعل انت ضمیر اس کے اندر اس کا فعل امر ہے فعل امر میں انت ضمیر فاعل المنصوبات منصوب لفظا کیونکہ یہ کون سا ہے یہ کیا صیغہ ہے جمع مذکر جمع مؤنث جمع مؤنث سالم ہے جمع مؤنث سالم کا اعراب یاد ہے وہ سولہ کس میں بھائی کیا ہوگا حالت رفعی میں حالت رفعی میں کیا ہے ضمہ کے ساتھ اور حالت نصبی جری میں کسرہ کے ساتھ تو اقرا المنصوبات یا والا نا کوئی ترکیب نہیں ہے المنصوبات ساکن ہے عنوان ہے عنوان والا نا کوئی ترکیب نہیں ہے جب کوئی ترکیب نہیں ہے تو اب آپ اس پر نہ رفع پڑھ سکتے ہیں نہ فتحہ پڑھ سکتے ہیں نہ کسرہ کیوں نہیں پڑھ سکتے اس لیے کہ اس کے لیے یہ اعراب ہیں اور اعراب کے لیے کیا چاہیے عامل چاہیے اور عامل کہاں آئے گا ترکیب میں آئے گا بغیر ترکیب کے تو یہاں ترکیب ہی نہیں ہے تو عامل بھی نہیں ہے جب عامل نہیں ہے تو نہ رفع پڑھ سکتے ہیں نہ نصب اور نہ جر المنصوبات پڑھیں گے سمجھ میں آئی بات بھائی تو الم تو ہوا مشتمل علی عالم المفعولیت ہوا ضمیر راجع ہے منصوب کو منصوبات کے ضمن میں کیا آ گیا جمع کے ضمن میں کون موجود ہے بھائی مفرد جمع کے ضمن میں کون موجود ہے مفرد موجود ہے تو المنصوب کو ضمیر راجع ہے منصوب وہ ہے اشتمل جو مشتمل ہو علی علم المفعولیت کس چیز پر مفعول ہونے کی علامت پر میں نے آپ کو بتلایا تھا صفت کے صیغے کے ساتھ کبھی یا اور تا ملا کر اس کو مصدر بنا دیا جاتا ہے
تو مفعول صفت کا صیغہ تھا، اب اس کے ساتھ یا اور تا ملا دی، کیا بن گیا؟ مفعولیت، یا مشدد اور تا ملائی، کیا بن گیا؟ مفعولیت. اب اس کا کیا معنی؟ مفعول ہونا، مصدر بن گیا. فاعل تھا جیسے، اس کے ساتھ کیا ملائی تھی؟ یا مشدد اور تا، کیا بن گیا تھا؟ فاعلیت. کیا معنی؟ فاعل ہونا، اور ہونا کیا ہے؟ مصدر ہے. کھانا پینا سونا جاگنا سب کے آخر میں نا نہ آ رہا ہے، معلوم ہو یہ کیا ہے؟ تو یہ علامت ہے، وہ ہے تو منصوب، وہ ہے وہ اسم ہے جو مشتمل ہو علم المفعولیت، مفعول ہونے کی علم کا معنی ہے علامت، جو علم مفعول ہونے کی علامت پر مشتمل ہو. بھئی مفعول ہونے کی علامت کیا ہے؟ نصب ہے. وہ کیا ہے؟ نصب ہے، یعنی وہ اسم جس پر نصب آ جائے وہ کیا ہے؟ منصوب. وہ کیا ہے؟ منصوب. اور نصب کتنی صورتوں میں آیا کرتا ہے؟ چار صورتوں میں آتا ہے بھئی نصب. کبھی نصب آتا ہے فتحہ کے ساتھ، ضربت زیدن، یہ نصب کس کے ساتھ آ رہا ہے؟ فتحہ کے ساتھ. کبھی نصب کسرہ کے ساتھ آتا ہے، جمع مؤنث سالم میں ابھی آپ نے پڑھا بھئی، جاءنی مسلماتن رأیتو مسلماتن، تو یہ ہے فتحہ ہی مولانا، لیکن کس صورت میں آ رہا ہے؟ صورت کسرہ کی ہے فتحہ ہی. تو ایک فتحہ آیا کرتا ہے کس کے ساتھ؟ ایک نصب کس کے ساتھ آتا ہے؟ فتحہ کے ساتھ آتا ہے. اور کبھی نصب کس کے ساتھ آیا کرتا ہے؟ کسرہ کی صورت میں آتا ہے. اور کبھی کبھار نصب آیا کرتا ہے الف کے ساتھ، کس میں؟ اسماء ستہ مکبرہ. جاءنی ذو المال، ذو مال، مال والا آیا. اور اگر نصب رأیتو ذا مال، جاءنی ابو کا، جاءنی رأیتو، تو حالت نصبی کس کے ساتھ آیا بھئی؟ نصب الف کے ساتھ. تو کبھی نصب آتا ہے فتحہ کے ساتھ، کبھی کسرہ کے ساتھ، کبھی اور کبھی یا کے ساتھ، جمع مذکر سالم ہے اور تثنیہ ہے. جاءنی رجلانی، جاءنی تو حال الف کے، اور رأیتو رجلینی تو نصب کس کے ساتھ آیا؟ یا کے ساتھ. اور جاءنی مسلمون اور رأیتو مسلمین نصب کس کے ساتھ آیا؟ یا کے ساتھ. تو معلوم ہوا نصب چار طرح پر آیا کرتا ہے، کبھی کس صورت میں؟ فتحہ کے صورت میں، کبھی کسرہ کے صورت میں، کبھی الف کے صورت میں، اور کبھی یا کے صورت میں آیا کرتا ہے، چار صورتوں میں آتا ہے. تو جو اسم اس علامت مفعولیت یعنی نصب پر مشتمل ہو اس کو کیا کہیں گے؟ منصوب. کیا کہیں گے؟ منصوب. تو وہ جو 16 قسمیں آپ نے پڑھی ہیں مولانا، اعراب کی کتنی قسمیں پڑھی ہیں؟ 16 قسموں میں آپ دیکھ لیں نصب کی یہ چار صورتیں بنتی ہیں، کبھی کس کے ساتھ آئے گا؟ فتحہ کے ساتھ، کبھی کسرہ کے ساتھ، کبھی الف کے ساتھ، کبھی یا کے ساتھ. فَمِنْهُ الْمَفْعُولُ الْمُطْلَقُ، مِنْهُ ہا ضمیر راجع ہے ما کو مولانا، مَشْتَمَلَ عَلَى، وہ اسم جو مشتمل ہے علامت کس پر؟ علامت مفعولیت، یعنی وہ اسم جو مشتمل ہو نصب پر، یعنی وہ اسم جو منصوب ہو، جو کیا ہو؟ تو منصوب جو ہے تو وہ اسم جو نصب پر مشتمل ہو، المفعول المطلق، اس میں سے فمنه المفعول المطلق، اس میں سے ایک کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے. تو منه کی ہا ضمیر کس کو راجع کی؟ ما موصولہ کو. کس کو؟ ما موصولہ کو. وَهُوَ اسْمُ مَا فَعَلَهُ فَاعِلُ فِعْلٍ مَذْكُورٍ بِمَعْنَاهُ، یہ ذرا مشکل بات ہے بھئی، توجہ سے بیٹھنا. وہ نام ہے، ما عبارت ہے حدث سے، ما عبارت ہے حدث سے، یعنی ما سے مراد یہاں حدث ہے، حدث. توجہ سے بیٹھنا ذرا مشکل بات ہے.
ما یہاں عبارت ہے کس سے؟ حدث سے. یعنی یہاں اس سے کیا مراد ہے؟ جی حدث مراد ہے. حدث یاد رکھو آسان لفظوں میں کہو مصدر بھائی. آسان لفظوں میں کیا کہو؟ وہی مصدر جس کو آپ کہتے ہیں وہ حدث ہے مولانا. یاد رکھو ہر مصدر حدث ہے. ہر مصدر کیا ہے؟ حدث ہے. حدث کسے کہتے ہیں؟ حدث وہ وصف جو غیر کے ساتھ قائم ہو اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہ ہو. حدث کس کو کہتے ہیں؟ وہ وصف جو غیر کے ساتھ قائم ہو اس کا اپنا الگ کوئی وجود ہے. میں نے آپ کو کیا بتلایا؟ ہر مصدر حدث ہے. ہر مصدر کیا ہے؟ یعنی ہر مصدر ایسا وصف ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہے اس کا الگ اپنا کوئی وجود ہے. جیسے ضربن. ضربن کیا ہے؟ مصدر. اور مصدر کیا ہو؟ ہر مصدر کیا ہے؟ حدث. تو یہ ضربن بھی کیا ہے؟ حدث. یہ ہمیشہ کسی کے ساتھ قائم ہوگا اس کا اپنا الگ کوئی وجود ہے. بتلائیے مولانا یہ خارج میں ضرب پائی جا سکتی ہے جب تک کوئی ضارب نہ ہو؟ جب کوئی پٹائی کرنے والا ہوگا تو ضرب بھی پائی جائے گی. پٹائی کرنے والا ہی نہیں ہے تو ضرب بھی نہیں ہے. خود بخود ضرب ہو سکتی ہے بغیر کوئی پٹائی کرنے والے کے؟ خود بخود ضرب نہیں. تو یہ ضرب ہے مصدر. اور مصدر کیا ہوتا ہے؟ حدث. اور حدث کسے کہتے ہیں؟ وہ وصف جو کس کے ساتھ قائم ہو؟ غیر کے ساتھ قائم ہو. تو جیسے ضربن ایک حدث ہے یہ ہمیشہ کسی کے ساتھ قائم ہوگا خود اکیلا قائم نہیں رہ سکتا. کوئی ضرب لگانے والا ہوگا تو ضرب پائی جائے گی. کوئی ضرب لگانے والا ہی نہیں تو ضرب کا بھی وجود نہیں. اسی طرح عقل کھانا ہے یہ بھی کیا ہے؟ مصدر. حدث ہے. کوئی کھانے والا ہوگا تو عقل پایا جائے گا. کوئی کھانے والا ہی نہیں تو عقل پایا جا سکتا ہے؟ نہیں. اسی طرح شرب پینا یہ حدث ہے مصدر ہے. تو اس کے لیے بھی کیا چاہیے؟ محل چاہیے جس کے ساتھ یہ قائم ہو. کوئی پینے والا ہوگا تو شرب بھی پایا جا سکتا ہے. کوئی پینے والا نہیں تو شرب بھی. دیکھنا یہ مصدر ہے. کوئی دیکھنے والا ہوگا تو دیکھنا پایا جائے گا. کوئی دیکھنے والا نہیں تو دیکھنا بھی نہیں. پڑھنا پڑھنا مصدر ہے. کوئی پڑھنے والا ہوگا تو پڑھنا پایا جائے گا ورنہ پڑھنا نہیں. سننا کوئی سننے والا ہوگا تو سننا بھی ہوگا. اگر سننے والا ہی نہیں ہے تو سننا بھی. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو یہ ایک حدث ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے. غیر کا وجود ہے تو اس کا وجود ہے. غیر کا وجود نہیں تو اس کا بھی وجود نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ہر مصدر ایک حدث ہے. ہر مصدر کیا ہے؟ حدث ہے. اور حدث کس کو کہتے ہیں؟ وہ وصف ہوتا ہے. تو مصدر جو ہوتا ہے دراصل یہ کیا ہے؟ حدث کا نام ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے اس کا اپنا الگ کوئی وجود. ضرب ضرب زید. زید نے ضرب لگائی. زید ہے تو یہ ضرب ہے. زید نہیں تو ضرب بھی نہیں. بات سمجھ میں آ گئی اچھی طرح سب کو؟ تو وہ نام ہے اس حدث کا. وہ ما یہ ما سے کیا مراد ہے؟ حدث. یہ مفعول مطلق. وہ نام ہے اس حدث کا. فعلہ فاعل فعل مذکور جس کو کیا ہو. کس نے کیا ہو؟ فاعل فعل مذکور فعل مذکور کے فاعل نے. کس نے کیا ہو؟ فعل مذکور. عبارت سمجھ لو پھر مثال تطبیق کریں گے اس پر. وہ حدث جس کو کس نے کیا ہو؟ فعل مذکور کے فاعل نے کیا ہو. بمعنہ یہ صفت ثانی ہے فعل کی. فعل موصوف مذکور اس کے لیے صفت اول. بمعنہ یہ جار مجرور اس کے لیے صفت ثانی. کیونکہ میں نے بتلایا تھا نکرہ کے بعد جار مجرور آ جائے تو اس کے لیے کیا بنا کرتے ہیں؟ صفت. تو نکرہ کے بعد جار مجرور یا فعل آئے تو کیا بنا کرتے ہیں؟ اس نکرہ کے لیے صفت. اور اگر معرفہ کے بعد جار مجرور یا فعل آئے تو اس کے لیے کیا بنا کرتے ہیں؟ حال بنتے ہیں. تو فعل مذکور اور جار مجرور کے لیے کوئی متعلق چاہیے. یہ کسی سے متعلق ہوتے ہیں اور وہ متعلق یہاں پر کیا نکال لیں گے؟
ثابتین نکالیں گے، کیا نکالیں گے؟ اور مجرور نکالیں گے، کیونکہ یہ ثابتین صفت ہے فعل کی اور فعل مجرور ہے، اور صفت اور موصوف کے اعراب کیا ہوتا ہے؟ ایک جیسا ہوتا ہے، موصوف مجرور تو صفت بھی کیا آ جائے گی؟ مجرور بھائی. تو فعل مذکور ثابت بمعنی ہو، ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ تو مفعول مطلق وہ نام ہے اس حدث کا جس کو کیا ہو فعل مذکور کے فاعل نے، وہ فعل بمعنی ہو جو اس حدث کے معنی میں ہو، اس حدث کے. دیکھو عبارت کی تطبیق کرتے ہیں، مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. میں نے کہا ضربا زیدن ضربن، ضربا زیدن. اب یہ تعریف اس پہ چسپاں کرو بھائی، اس پہ لگاؤ ذرا، ضربا زیدن ضربن. ضربن مراد ہے، یہ کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے. اب اس کی تعریف، ضرب، یہ ضربن کیا ہے بھائی؟ یہ نصب کو ذرا چھوڑو، ضرب ضرب ہے نا، ضرب بیان ہو رہی ہے. یہ ضرب یہ حدث ہے، یہ مصدر ہے، اور یہ نام ہے کس چیز کا؟ حدث کا. مصدر کس چیز کا نام ہے؟ حدث کا نام ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ ضرب کے لیے کیا چاہیے؟ ضرب لگانے والا چاہیے، اور ضرب یہ مصدر ہے، اور یہ مصدر اس کو کس نے سر انجام دیا ہے؟ ماقبل میں ایک فعل آ رہا ہے، یہ ضرب کس نے لگائی ہے؟ ضرب زیدن عمرا، ضرب زیدن ضربن. یہ ضرب جو ضربن آ رہا ہے، ضرب یہ ضرب کس نے لگائی؟ زید نے. کس نے لگائی؟ زید ہے تو یہ ضرب ہے، زید نہیں تو یہ والی ضرب بھی نہیں. اچھا، اور زید کون ہے؟ ماقبل میں جو فعل مذکور ہے اس کا فاعل ہے. زید کون ہے؟ جو فعل مذکور ہے اس کا فاعل ہے. تو دیکھیے تعریف اوپر لگائیں، ضربن پہ مثال ذہن میں رکھیں، ضربا زیدن ضربا زیدن ضربن. تو مفعول مطلق وہ نام ہے اس حدث کا، وہ ضرب جو ضربن آ رہا ہے، اس مصدر اس کا کیا نام ہے؟ اس حدث کا کیا نام ہے؟ یہ جو مصدر ہے مولانا، یہ حدث جو ہے یہ ضرب ہے، اس کا نام کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے. کون سا حدث بھائی؟ فعلہ فاعل فعل مذکور، جس کو کس نے کیا ہے فعل مذکور کے بھائی؟ ضرب زید ضربا، یہ جو آخر میں ضرب آ رہی ہے یہ کس نے کیا ہے؟ زید. کون ہے؟ فعل مذکور کا فاعل ہے. بما نہ ہو، اور یہ فعل اسی حدث کے معنی میں ہے. حدث کیا ہے؟ ضرب. حدث کیا ہے؟ اور فعل کیا ہے؟ ضربا. حدث کیا ہے؟ ضرب، اور فعل کیا ہے؟ اور دونوں ہم معنی ہیں یا ہم معنی نہیں ہے بھائی؟ ہم معنی ہیں. سمجھ میں آیا؟ تو وہ حدث، اب ضربن پہ نظر رکھو، یہ تعریف اس پہ لگا رہے ہیں. مفعول مطلق وہ نام ہے اس حدث کا جس کو فعل مذکور کے فاعل نے سر انجام دیا ہو اور اسی کے ہم معنی ہو، وہ فعل اسی کے کیا ہو؟ ہم معنی ہو. چاک دو بھائی، آپ کو تختے پہ سمجھاؤں. لکھو، چلو ضربا زیدن ضربن. اچھا جی، ہاں دیکھو ضربا زیدن ضربن، زید کون ہے؟ اس فعل مذکور کا فاعل ہے. تو یہ جو ضرب ہے یہ حدث ہے، کیونکہ یہ مصدر ہے. یہ کیا ہے؟ مصدر ہے، اور مصدر کیا ہوتا ہے؟ حدث ہوتا ہے، یعنی ایک معنی ہوتا ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے. یہ غیر ہے تو ضرب بھی ہے، زید ہے تو ضرب بھی ہے، زید نہیں تو ضرب بھی نہیں. تو یہ مفعول مطلق ہے، تو یہ ایک حدث ہے ضربن، اور یہ حدث اس کو سر انجام کس نے دیا ہے؟ فعل مذکور کے فاعل نے. یہ ضرب زید نے لگائی ہے، اس نے سر انجام دیا ہے،
اور یہ ماقبل والا جو فعل ہے اس مصدر اس حدث کے ہم معنی ہے، اس حدث کے ہم معنی ہے. اب بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو وہ ہوا اسمو ما، وہ نام ہے اس حدث کا، فعلہ فاعل فعل مذکور، جس کو انجام دیا ہو فعل مذکور کے فاعل نے، ایسا فعل بمعناہو جو اسی حدث کے معنی میں ہو. وقد یکون للتاکید والنوع والعدد، بھئی کس لیے ذکر کیا جاتا ہے؟ بتلا رہے ہیں مفعول مطلق کے فائدے. بھئی مفعول مطلق یاد رکھو تین فائدوں کے لیے ذکر ہوتا ہے، یا تو تاکید کے لیے ذکر ہوگا، یا نوع بیان کرنے کے لیے، یا عدد کو بیان کرنے کے لیے. تاکید کے لیے جیسے مثلا بھئی ضرب زید ضربا، یہ مصدر کس لیے آیا؟ تاکید کے لیے. کس کے لیے؟ تاکید کے لیے ذکر ہوا. تاکید کا کیسے معنی، کیا معنی بھئی؟ جی ایک چیز کو پختہ کر دیتا. تاکید کا کیا معنی ہوتا ہے؟ پختہ کر دیتا. تو یہاں پر بھی یہ ماقبل میں ضرب، جو بھئی ضرب کا ذکر آیا تھا، اس ضرب کو اس نے پختہ کر دیا. کیا کر دیا؟ پختہ کر دیا، اس میں تاکید پیدا کر دی، پختہ کر دیا. تو مجاز اور غلطی کے احتمال کو ختم کر دیا. مجاز اور غلطی کے احتمال کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. مثلا میں نے آپ سے کہا ضربت زیدن ضربن، ضربت زیدن ضربن، تو جب میں نے کہا ضربت زیدن، میں نے زید کی کیا کی؟ پٹائی کی. تو یہاں غلطی کا بھی امکان تھا. ہو سکتا ہے بھئی ضربت زیدن کہنے کے بجائے یہ صرف یہ کہنا چاہتے تھے کہ میں نے یہ کہا تو کیا میں نے زید کی پٹائی کی. تو خیال آیا شاید غلطی سے یہ جملہ ادا ہو گیا، پٹائی نہیں کی، بلکہ اس کا میں نے اکرام کیا ہے، منہ سے غلطی سے کیا نکل آیا، میں نے اس کی، تو غلطی کا امکان تھا. لیکن جب آگے میں نے مفعول مطلق ذکر کیا ضربن بھائی، کہ معلوم ہوا یہاں غلطی سے میں نے یہ ضرب والا فعل نہیں بولا، بلکہ باقاعدہ اس کی تاکید لا کر اس فعل کو میں نے کیا کر دیا؟ پختہ کر دیا کہ حقیقتاً کون سا فعل واقع ہوا ہے؟ ضرب ہی کا فعل واقع ہوا ہے، اکرام عزت کرنے کا فعل واقع نہیں ہوا. سمجھ میں آیا؟ تاکید کا معنی سب کو سمجھ میں آیا کہ ماقبل میں جو چیز ذکر ہوئی ہے، جو فعل ذکر ہوا ہے، اس کو کیا کر دیتا ہے؟ پختہ کر دیتا ہے. یعنی کیا معنی؟ غلطی کے امکان کو ختم کر دیتا ہے، یا معنی مجاز کے احتمال کو ختم کر دیتا ہے. مثلا میں نے کہا ضربت زیدن، بھئی آپ نے سوچا کہ میں نے زید کی پٹائی کی، آپ نے سوچا کہ پٹائی نہیں کی ہوگی، خوب زبردست طریقے سے ڈانٹا ہوگا، تو چونکہ ڈانٹا بہت زیادہ تو یہ اسی طرح گویا پٹائی ہی کر دی، یہ اسی طرح گویا کہ پٹائی ہی کر دی، اتنا بے عزت کر دیا تو گویا پٹائی ہی کر دی اس کی. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو آپ نے کیا کہا؟ شاید یہ فعل حقیقت پر محمول نہیں ہے، بلکہ اس کا یہ مجازی معنی مراد ہے. کیا مطلب ہے؟ پٹائی کرنا یعنی مراد، بلکہ کیا مراد ہے؟ ڈانٹنا مراد ہے. کیا مراد ہے؟ ڈانٹنا مراد ہے. لیکن جب میں نے کہا ضربن، آگے مفعول مطلق ذکر کر دیا، تو معلوم ہوا کیا؟ کہ یہاں پر پٹائی سے ڈانٹنا یا کوئی مجازی معنی نہیں مراد، بلکہ پٹائی سے پٹائی کرنا ہی مراد ہے. اس ضربن مصدر نے آ کر ماقبل کے فعل کو کیا کر دیا؟ پختہ کر دیا. کیا کر دیا؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو مصدر آتا ہے کبھی تاکید کے لیے، تاکید کا کیا معنی؟ کہ ماقبل کے فعل کو وہ کیا کر دیتا ہے؟ پختہ کر دیتا ہے. یعنی وہاں سے غلطی اور مجاز کا استعمال ختم ہو جاتا ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ مثلا میں کہتا ہوں، مجاز کا استعمال ختم کرتا ہے، میں کہتا ہوں جانی امیر المومنین، بھائی جانی میرے پاس امیر المومنین تشریف لائے، بھائی امیر المومنین، بھائی اب میرے پاس تشریف لائے. اب اس میں مجاز کا بھی احتمال ہے کہ بھائی وہ کہاں تشریف، وہ خود کہاں آئے ہوں گے، وہ تو بڑے مصروف آدمی ہیں، انہوں نے صرف ٹیلی فون کر دیا ہوگا. کیا کر دیا ہوگا؟ لیکن اتنے بڑے آدمی کا ٹیلی فون آ جانا اور اس کی توجہ اتنی کرنا، گویا کہ وہ خود ہی کیا ہوئے، میرے گھر پاس
تشریف لائے ہیں. سورت سمجھ میں آئی؟ ایک مجازی معنی یعنی اس کا. تو کہتے ہیں اس پر محمول جب میں نے کہا مجیعتن آگے مصدر بھی ذکر کر دیا تو اب بات کیا ہو گئے؟ پختہ ہو گئے کہ نہیں ٹیلی فون وغیرہ نہیں کیا کوئی اور صورت نہیں بلکہ وہ خود کی کیا ہیں گھر پر تشریف لائے. سمجھ میں آیا؟ یا جیسے قرآن میں اللہ فرماتے ہیں کلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ نے کلام فرمایا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے. اب یہاں تکلیمن آگے مفعول مطلق ذکر ہوا, کیوں؟ مجاز کے احتمال اب نہ رہا, پہلے مجاز کا احتمال تھا کہ کلام کیا آیا بھائی, آیت کیا آئی, اللہ نے کلام فرمایا. ہو سکتا تھا بھائی مجازی معنی اللہ نے براہ راست کلام نہیں فرمایا ہوگا, کسی فرشتے کو پیغام دے کر بھیجا ہوگا, لیکن چونکہ فرشتے کو بھی پیغام اللہ ہی نے دے کر بھیجا ہے تو گویا یہ اسی طرح ہے, گویا اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہی کیا فرما رہے ہیں کلام براہ راست. اس کو تعبیر اس سے کر دیا گیا, مجاز کا استعمال تھا کہ ہو سکتا ہے براہ راست کیا ہو, کلام نہ ہوا ہو بلکہ کس کے واسطے سے ہوا ہو, فرشتے کے ذریعے پیغام بھیجا ہو, تو یہ بھی تو کلام کرنا ہی ہے کسی کے واسطے سے البتہ ہے. سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن جب آگے تکلیمن مفعول مطلق ذکر کر دیا معلوم ہوا کہ کسی فرشتے کے واسطے سے نہیں, مجازی معنی مراد نہیں, اللہ نے حقیقتاً کیا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بذاتی ہی خود مولانا کیا فرمایا, کلام فرمایا, کسی اور کے واسطے سے نہیں. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو وقد یکون للتاکید, اور کبھی یہ تاکید کے لیے ہوگا, النوع والعدد, اور کبھی نوع اور عدد کے لیے. مولانا کس کے لیے؟ نوع اور عدد کے لیے. نوع اور عدد کے لیے. یہاں تین مصادر ہیں ان کو یاد رکھیں بھائی. ایک فعلتن وزن, فعلتن فعلتن فعلتن, تین مصدر وزن, فعلتن فعلتن فعلتن. فعلتن آیا کرتا ہے مولانا, فعلتن عدد بتلانے کے لیے. کیا بتلانے کے لیے؟ عدد بتلانے کے لیے آتا ہے بھائی. فعلتن ایک مرتبہ, فعلتانی دو مرتبہ, فعلتین فعلات کئی مرتبہ بھائی, فعلتن فعلتانی فعلات کئی. اور ایک وزن ہے فعلتن بھائی, یہ فعلتن بکسر الفا, اس وزن پر جو وزن مصدر آئے گا وہ نوع بتلانے کے لیے آئے گا. کیا بتلانے کے لیے آئے گا؟ نوع بتلانے کے لیے, قسم, کسی چیز کی قسم بتلانے کے لیے. اور ایک ہے فعلتن وزن پر جو مصدر آئے گا وہ مقدار بتلانے کے لیے آئے گا بھائی, مقدار. جیسے مولانا لقمتن فعلتن, کیا معنی؟ ایک لقمے کی مقدار کھانا, ایک لقمے کی. تو لقمتن فعلتن وزن ہے اور وہ مقدار کے لیے آیا کرتا ہے. اور فعلتن کیا معنی؟ جلستن, ایک خاص نوع پر بیٹھنا. جلستن کا کیا معنی؟ خاص نوع پر بیٹھنا. اور جلستن کا کیا معنی؟ عدد, ایک مرتبہ بیٹھنا. کیا معنی؟ تو تین وزن ہیں, یہ یاد رکھیں بھائی. تو کبھی کبھار مولانا یہ نوع بیان کرنے کے لیے آتا ہے, جیسے میں کہتا ہوں بھائی جلست جلست القاری, میں بیٹھا, کس کی طرح بیٹھنا؟ جلست جلستن, جلست جلستن میں بیٹھا ایک نوع, خاص نوع پر, ایک قسم پر. جلست جلستین, کیا معنی؟ میں بیٹھا دو قسم پر. جلست جلساتن, کیا معنی؟ میں بیٹھا کئی قسم پر, کئی طریقوں پر بیٹھا. سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور کبھی عدد کے لیے آئے گا مولانا,
جیسے جلستو جلستن، کیا معنی؟ میں ایک دفعہ بیٹھا، جلستو جلستینی میں بیٹھا دو مرتبہ، جلستو جلساتین میں بیٹھا کئی مرتبہ. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ مفعول مطلق کے تین فائدے ذکر کیے، کبھی تاکید کے لیے آئے گا، کبھی نوع کے لیے، اور کبھی عادت کے لیے. وَقَدْ يَكُونُ لِلتَّاكِيدِ وَالنَّوْعِ وَالْعَدَدِ مِثْلُ جَلَسْتُ جُلُوسًا. یہ کس کی مثال ہے بھائی؟ تاکید کی، تاکید کی. وَجِلْسَتًا، اس کے لیے فعل محذوف نکالنا پڑے گا. جَلَسْتُ جِلْسَتًا، کیا معنی؟ میں بیٹھا ایک قسم پر. اگلے کے لیے بھی وَجَلَسْتُ جَلْسَتًا، کیا معنی؟ میں ایک مرتبہ بیٹھا. ترکیب کیسے کریں گے؟ جلستو جلوسن، جلستو فعل با فاعل، تو ون ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، جلوسن مفعول مطلق، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر جملہ لیا ہوا. ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ فَالْأَوَّلُ لَا يُسَنَّ وَلَا يُجْمَعُ بِخِلَافِ أَخَوَيْهِ. پس پہلا جو ہے بھئی، تین بیان ہوئے مفعول مطلق کے لیے. کتنی قسم پر ہے مفعول مطلق؟ یا تاکید کے لیے ہے، یا نوع کے لیے ہے، یا تو پہلا کون ہے جو تاکید کے لیے ہے؟ لَا يُسَنَّ وَلَا يُجْمَعُ، اس کو تثنیہ اور جمع نہیں کیا لایا جاتا. بِخِلَافِ أَخَوَيْهِ، بخلاف اس کے دو بھائیوں کے، یعنی وہ مفعول مطلق جو نوع یا عدد کے لیے آئے، اس کو ان کو تثنیہ اور جمع لایا جاتا ہے، لیکن پہلا جو تاکید کے لیے ہو اس کو تثنیہ اور جمع نہیں لایا جاتا بھئی. کیوں بھئی جی؟ کیا وجہ ہے بھئی؟ اس لیے کہ وہ جو پہلی قسم آئی وہ تاکید کے لیے آ رہی ہے. پہلی قسم کس لیے ہے؟ بس ما قبل میں جو فعل ہے اسی کو پختہ کر دیا کرتا ہے، تاکید کر دیتا ہے، اور تاکید کے لیے والا نا مفرد ہی کافی ہے، تثنیہ جمع لانے کی ضرورت ہے. جب تثنیہ جمع لانے کی ضرورت ہی نہیں تو اس کو تثنیہ جمع بنایا بھی سمجھ میں آیا. تاکید اس نے پیدا کرنی ہے، غلطی اور مجاز کے استعمال کو ختم کرنا ہے، اور غلطی اور مجاز کے استعمال کو ختم کرنے کے لیے کیا ہے؟ اس کو مفرد ذکر کرنا ہی کافی ہے، تثنیہ اور جمع کرنے کی ضرورت ہے نہیں. مفرد لے آؤ، ایک ہی لے آؤ، بس غلطی اور مجاز کا استعمال کیا ہو جائے گا؟ ختم ہو جائے گا. تمہاں ضرورت ہی نہیں ہے، لہذا وہاں تثنیہ اور جمع لاتے بھی نہیں. جبکہ باقی دونوں ایک آ رہے ہیں نو کے لیے، اور نو تو کئی ہو سکتی ہیں، ایک بھی ہو سکتی ہے، دو تین چار کئی انواع ہو سکتی ہیں، تو یہاں تثنیہ اور جمع لا سکتے ہیں، یہاں تثنیہ اور جمع کی ضرورت ہے. اور عدد والا تو ویسے عدد بتانے کے لیے آ رہا ہے کہ ایک دفعہ ہے، دو دفعہ ہے، یا تین دفعہ ہے، تو وہاں پر بھی تثنیہ اور جمع لا کر بتلایا جائے گا کتنے عدد مراد ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات سب کو بھائی؟ تو پہلے کے اندر تثنیہ اور جمع نہیں، کیونکہ وہاں وہ کس لیے آ رہا ہے؟ تاکید کے لیے، اور تاکید کے لیے تثنیہ اور جمع لانے کی ضرورت ہے، مفرد سے کام چل جائے گا صحیح. اور باقی دو کے اندر کیا ہوگی؟ تثنیہ اور جمع لائے جائے گا، کیونکہ وہاں پر تثنیہ اور جمع بنانے کی ضرورت ہے. اچھا، فَلَوَّلُ لَا يُسَنَّا وَلَا يُجْمَعُ، پس پہلے دو ہیں جو ہیں ان کی نہ تثنیہ لائی جائے گی اور نہ جمع لائی جائے گی. بِخِلَافِ أَخَوَيْهِ، بخلاف اس کے دو بھائیوں کے، یعنی وہ جو نوع تاکید عادت کے لیے ہیں. وَقَدْ يَكُونُ بِغَيْرِ لَفْظِهِ، اور کبھی کبھار غیر لفظ سے ہوگا مولانا، یعنی وہ بغیر لفظ ہی، ہا ضمیر راجع ہے فعل کو، اس فعل کے لفظوں کے علاوہ سے ہوگا. بھئی ابھی تک آپ نے کیا بتلایا، کیا پڑھا؟ کہ مفعول مطلق کیا ہونا چاہیے؟ اسے فعل کا ہم معنی ہونا چاہیے مولانا. کیا ہونا چاہیے؟ ہم معنی ہونا ضروری ہے، ہم لفظ ہونا ضروری نہیں. فعل مثلا ثلاثی مجرد سے ہے، اور مفعول مطلق کس سے آ سکتا ہے؟ ثلاثی مزید سے بھی آ سکتا ہے. تو کبھی صرف باب کا فرق ہوتا ہے، جیسے انبت اللہ نبات، انبت اللہ البقلا، انبت اللہ البقلا نباتن، اللہ نے سبزہ اگایا، نباتن اگانا، انبت اللہ البقلا نباتن، اللہ نے سبزہ اگایا
اگانا تو نباتن دیکھو مفعول مطلق ہے، کیا ہے؟ اور یہ مجرد سے آ رہا ہے، کس سے آ رہا ہے؟ مجرد سے آ رہا ہے، اور ما قبل انبت فعل ہے، اور یہ کس باب سے ہے؟ باب افعال، کیا ہے؟ باب ثلاثی مزید فی سے، کس سے ہے ثلاثی؟ مزید فی سے، تو دیکھو فعل آ رہا ہے ثلاثی مزید فی سے، اور مصدر کس سے آ رہا ہے ثلاثی؟ مجرد سے، تو دیکھو کبھی صرف باب کا فرق ہے، ہاں مادہ وہی ہے، اس کا مادہ بھی نہ بتا، دوسرے کا مادہ بھی نہ بتا ہے، ہاں کبھی لفظ مادے کا ہی فرق ہوگا، جیسے قعدت جلوسن، میں بیٹھا بیٹھنا، قعدہ کا بھی وہی معنی، جلوس کا بھی وہی معنی، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ قعدہ کا بھی وہی معنی اور جلوس کا بھی، تو قعدت جلوسن ترکیب یوں ہوگی، قعدت فعل با فاعل، تون ضمیر مرفوع محلن، اس کے اندر اس کا فاعل، جلوسن منصوب لفظن مفعول مطلق، فعل اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر کیا ہوا جملہ؟ فعلیہ خبریہ ہوا، میں بیٹھا بیٹھنا، تو دیکھو اب قعدت کا مادہ کیا ہے؟ قعدہ، اور جلوس کا مادہ کیا ہے؟ جلسہ، تو مادہ الگ ہے، ہاں معنی دونوں کا ایک ہی ہے، معنی دونوں کا ایک ہی ہے، بمعناہ کی قید لگائی تھی انہوں نے تاریخ میں کہ یہ فعل کس کے معنی میں ہو، اسی مصدر اور حدث کے معنی میں ہو، تو سمجھ میں آیا؟ تو کبھی مفعول مطلق اسی مادے اور اسی باب سے آتا ہے، جیسے ضربت ضرباً اسی باب سے اور اسی مادے سے ہے، کبھی صرف باب کا فرق ہوتا ہے، جیسے انبت اللہ البقل نباتاً، مادہ وہی ہے، اور کبھی مادے ہی کا فرق ہوتا ہے، جیسے قعدت جلوساً، دونوں کا مادہ ہی کیا ہے؟ الگ الگ ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ مولانا عام جمہور علماء کے نزدیک ہے، امام سیبویہ کے نزدیک غیر لفظ سے نہیں آ سکتا، وہ کہتے ہیں جو مفعول مطلق ہو اسی باب کو اسی مادے کو ما قبل میں محذوف فعل نکال لو، تو قعدت جلوسن، وہ جلوسن کو قعدت سے مفعول مطلق نہیں مانتے، بلکہ وہ کیا فرماتے ہیں، یہاں جلست محذوف نکالو، کیا نکالو؟ قعدت جلست جلوسن، بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو وہ غیر لفظ سے نہیں مانتے، اور یاد رکھو یہ بعض علماء، یہ جو مثال صاحب کافیہ نے ذکر کی قعدت جلوسن، یہ مفعول مطلق ہے جو اس فعل کے لفظوں کے علاوہ سے ہے، یعنی اس مادے سے نہیں ہے، بلکہ یہ مثال اسی صورت میں صحیح ہو سکتی ہے جبکہ قعود اور جلوس کا ایک معنی ہو، بعض علماء نے فرق بیان کیا ہے، اگر وہ فرق مان لیا جائے تو پھر اس کو مفعول مطلق بنانا صحیح نہیں، بلکہ پھر تو کیا کرنا پڑے گا، جلست جلوسن الگ فعل ہی اس کے لیے نکال سکتے ہیں، اسی سے یہ نہیں بن سکتا، کیونکہ مفعول مطلق کے لیے کیا شرط لگائی تھی کہ وہ کیا ہو، فعل اور اس کا معنی ایک ہو، بعضوں نے فرق کیا، انہوں نے کہا قعود کہتے ہیں جو قیام کے بعد ہو، قعود کس کے بعد ہو، کوئی کھڑا تھا بیٹھ جائے، اب آپ کہیں گے قعد فلان، اور اگر کوئی شخص لیٹا ہوا تھا اور وہ بیٹھ جائے تو اب آپ یہ نہیں کہہ سکتے قعد فلان، بلکہ کیا کہیں گے، جلس فلان، تو قعود وہ ہے جو قیام کے بعد بیٹھنا ہو، اور جلوس وہ بیٹھنا ہے جو کس کے بعد ہو، لیٹنے کے بعد ہو، تو اگر یہ فرق مان لیا جائے تو پھر یہ جلوسن قعدت کے لیے مفعول مطلق نہیں بن سکتا، بلکہ پھر تو ہر حال میں اس کے لیے کیا نکالنا پڑے گا، جلس کو نکالنا پڑے گا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، وَقَدْ يُحْذَفُ الْفِعْلُ لِقِيَامِ قَرِينَةٍ، اور کبھی کبھار مولانا فعل کو حذف کر لیا جاتا ہے، لام وقت کے معنی میں ہے، وقت قیام قرینتن، جس وقت قرینہ کیا ہو، قرینہ موجود ہو، جب قرینہ قائم ہو، یاد رکھو
مولانا مفعول مطلق کے فعل کو حذف کیا جا سکتا ہے، یہ حذف دو قسم پر ہے، کبھی حذف کیا جائے گا جوازن اور کبھی حذف کیسا کیا جائے گا وجوبن۔ بھئی جوازن کہاں حذف ہوگا؟ کہتے ہیں جہاں پر قرینہ قائم ہو، جس وقت کیا ہو، جب قرینہ موجود ہو تو پھر مفعول مطلق کے فعل کو حذف کرنا، ذکر کرنا معلوم ہو، ذکر کرنا بھی جائے۔ کقولی کا، جیسے کہ آپ کا کہنا، وقد یحذف الفعل، دوبارہ دیکھ، وقد یحذف الفعل لقیام قرینت، اور کبھی کبھار فعل کو حذف کر دیا جاتا ہے قرینے کے قائم ہونے کے وقت میں جوازن، اور یہ حذف کیسا ہوتا ہے، جوازن ہوتا ہے۔ کقولی کا، جیسے کہ آپ کا کہنا، لمن، اس شخص سے، قدیمہ، جو آیا ہے، خیر مقدمین، بھئی ایک آپ کمرے میں بیٹھے ہوئے، آپ کا ایک ساتھی آیا، بھئی بیگ اٹھایا ہوا ہے سفر سے آیا، آپ نے فوراً کہا خیر مقدمین، تیرا آنا اچھا ہو، یعنی تو خیر کے ساتھ آیا، تم خیر کے ساتھ آئے۔ بھئی تو دیکھا، تو اصل میں کلام یوں ہے، قدیمتا قدومن خیر مقدمین، قدیمتا قدومن خیر مقدمین۔ تو قدیمتا ترکیب کیا ہوگی، جملہ لکھ لیا آپ نے، قدیم تا قدومن خیر مقدم، ترکیب یہ ہوگی، قدیم تا فعل با فاعل، تا ضمیر مرفوع محلن اس کا فاعل، قدومن مصدر ہے مولانا، منصوب لفظن موصوف، یہ کیا ہے، قدومن موصوف ہے، اور خیر مقدمین کیا ہے، اس کی صفت، کیسے، قدومن موصوف، خیر اس میں تفضیل مضاف، بھئی اس میں تفضیل کے لیے بھی کیا چاہیے، بھئی جیسے فعل معروف کے لیے فاعل چاہیے ہوتا ہے، اس میں فاعل کے لیے بھی کیا چاہیے ہوتا ہے، فاعل، صفت مشبہ کے لیے بھی کیا چاہیے، فاعل، اس میں تفضیل کے لیے بھی کیا چاہیے، فاعل، ہاں الگ بات ہے، اس میں فاعل، صفت مشبہ اور اس میں تفضیل کا فاعل عموماً ہمیں نظر نہیں آئے گا عبارت میں، بلکہ وہ انہی کی لرکی صورت میں ہوگا، ضمیر کی شکل میں ہوگا۔ تو یہاں بھی خیر اس میں تفضیل آیا، اور اس میں تفضیل کس چیز کا تقاضا کرتا ہے، فاعل کا، اور وہ فاعل اسی کے اندر اب کیا نکالی جائے گی، ضمیر، تو خیر اس میں تفضیل، اس کے اندر ہوا ضمیر اس کا فاعل، جو کس کو راجع، بھئی اس کو ہم کیا بنا رہے ہیں، صفت بنا رہے ہیں، صفت کو کس سے جوڑا جاتا ہے، موصوف سے، تو یہاں پر یہ کس کو راجع ضمیر، موصوف کو، کس کو راجع ہے، اچھا، خیر منصوب لفظاً مضاف، مقدمین مجرور لفظاً مضافون، مضافلے، تو مضافلے ہوا خیر کے لیے، خیر اس میں تفضیل، اپنے فاعل ہوا جو تھا، اپنے فاعل اور مضافون الیہ سے مل کر شبہ جملہ ہو کر صفت، قدومن کے لیے، قدومن موصوف، اپنی صفت سے مل کر، یہ کیا ہوا، مفعول مطلق ہوا فعل کے لیے، فعل اپنے قدیمتا فعل، اپنے فاعل اور مفعول مطلق سے مل کر کیا ہوا، جملہ فعلیہ خبریہ۔ تو دیکھو خیر مقدمین یہ مفعول مطلق ہے، کس اعتبار سے، خود ہے یا اس کا موصوف در اصل مفعول مطلق ہے، قدومن اصل میں جو موصوف ہے وہ مفعول مطلق ہے، تو خیر مقدمین یوں تعبیر یوں کرنا ہے، آپ نے یوں کہنا ہے کہ خیر مقدمین مفعول مطلق ہے، کس اعتبار سے، موصوف محذوف کے اعتبار سے، کس اعتبار سے، تو خیر مقدمین اس میں یہ مفعول مطلق ہے، کس اعتبار سے، موصوف محذوف کے اعتبار سے۔ بھئی سمجھ میں آیا، بھئی یہ ایک احتمال یاد رکھیں، اور بھی ترکیب ممکن ہے، بس یہ آپ یاد رکھیں۔ اچھا بھئی، اور بھئی یہ قدیمتا کو فعل کو کیوں حذف کیا گیا، کیونکہ قرینہ موجود ہے، وہ آیا ہے، وہ کیا ہے، جب وہ آیا ہے تو اب قدیمتا تو آیا کہنے کی ضرورت ہے نہیں، تو قرینہ حالیہ موجود، اور جب قرینہ موجود ہے تو فعل کو حذف کر دیا، اور مفعول مطلق کو ہم نے کیا کیا، باقی رکھا، تو خیر سے آیا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا، قدیمتا تو آیا، قدوماً ایسا آنا، خیر مقدمین جو کیا ہے، اچھا ہے، جو کیا ہے، اچھا ہے، یعنی تو خیر سے آیا۔ وَوُجُوبًا سِمَعًا،
اور کبھی کبھار مولانا مفعول مطلق کے فعل کو حذف کیا جائے گا وجوباً، کیا سے حذف کیا جائے گا؟ حذف کرنا واجب ہوگا سماعاً، اور یہ حذف کس قسم کا ہے؟ یاد رکھو مفعول مطلق کے فعل کو حذف کیا جائے گا کبھی جوازاً اور کبھی وجوباً، کبھی پھر یاد رکھو جہاں اس کے فعل کو حذف کرنا واجب ہے وہ پھر دو قسم پر ہے، یا سماعی ہوگا یا قیاسی. سماعی یہ کیا معنی؟ موقوف علی السماع ہے، جہاں جہاں ہم نے عربوں سے سنا ہے اسی میں بند رہے گا، آپ اس کے مطابق کوئی اور جگہ پر کہیں یا حذف کرنا واجب ہے ایسا، یعنی کوئی ضابطہ ہی نہیں ہے ان کے لیے کوئی ضابطہ نہیں. جبکہ کچھ جگہیں قیاسی ہیں یعنی ضابطے کے مطابق ہیں، تو جب آپ ہی ان جیسا کوئی کلام لائیں گے تو وہاں پر حذف کرنا کیا ہوگا؟ واجب. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو کچھ جگہ واجب ہے حذف کرنا، اور یہ وجوب حذف کتنی قسم پر ہے؟ دو قسم پر، یا سماعی ہوگا یا سماعی کا کیا معنی ہے؟ کسی ضابطے کے تحت نہیں، اور قیاسی کا کیا معنی؟ ضابطے کے تحت ہیں. تو آپ کی کلام لائیں اور وہ اس ضابطے کے مطابق ہو تو آپ کے لیے بھی وہاں فعل کو حذف کرنا واجب ہوگا. کیا ہوگا؟ واجب ہوگا. وجوباً سماعاً، اور وجوبی ہے جو ہے وہ صیغۃ سماعی ہوگا. مثل سقیاً ورعیاً وخیبتاً، کئی مثالیں ذکر کی. سقیاً مولانا یہ مفعول مطلق ہے، کیسے اصل میں تھا؟ سقاک اللہ، یہ دعا ہے، سقاک اللہ سقیاً، اللہ تجھے کیا کرے؟ سیراب کرے، اللہ سیراب کرے، سقاک اللہ سقیاً. بھائی اس کے مفعول، اس کے فعل کو، فاعل وغیرہ مفعول سب کو حذف کر دیا، بھائی اس کے فعل کو کیوں حذف کیا؟ فعل فاعل کو اور نہیں، یہ فعل حذف کرنا جوازی ہے یا وجوبی ہے؟ آپ کہہ سکتے ہیں کسی کو سقاک اللہ سقیاً؟ نہیں، یہ نہیں کہہ سکتے، بلکہ اس کو حذف کرنا بھائی واجب ہے. کیوں واجب ہے؟ کیا ضابطہ ہے؟ کوئی ضابطہ نہیں، موقوف حالت سے ماں ہے. عربوں سے ہم نے اسی طرح سنا ہے، جو خالص عرب ہیں وہ ہمیشہ کیا کرتے ہیں؟ اس دعا کو اسی طرح ذکر کرتے ہیں، کوئی ضابطہ قانون وغیرہ نہیں بھائی. ورعین اے رعاک اللہ ہو، رعاک اللہ، اللہ حفاظت فرمائے تیری. تو یہاں والا نا کسی کو دعا دیتے ہیں اللہ تیری حفاظت فرمائے، عرب کیا کہہ دیتے ہیں؟ رعین. رعاک اللہ رعین کہہ سکتے ہیں آپ؟ نہیں، کیونکہ حذف کرنا، اور کیا ضابطہ ہے؟ کوئی ضابطہ نہیں، کسی ضابطہ ایسا نہیں کہ موقوف الاسم. وخیبتن وجدعن، یہ دونوں بد دعائیں ہیں والا نا. خیبتن اے خواب خیبتن، وہ خیبہ کہتے ہیں ناکام و نامراد ہونا، وہ ناکام و نامراد ہو والا نا. خواب خیبتن، کسی کافر کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں بھائی؟ وہ ناکام ہو نامراد ہو. خواب خیبتن، تو خواب خیبتن پورا جملہ کہہ سکتے ہیں بھائی؟ نہیں، بلکہ کیا کہنا پڑے گا؟ خیبتن. بس دعا دینی ہے تو کیا کہنا پڑے گا؟ خواب خیبتن. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کیونکہ اس مفعول مطلق کے فعل کو حذف کرنا، اور بھیا کیا ضابطہ ہے بھائی؟ کوئی ضابطہ نہیں، بلکہ موقوف علی السماع. جدعن، جدعن کا معنی ہے مسلح کرنا، سا کے ساتھ سا، مسلح کرنا. مسلح کرنا کسے کہتے ہیں؟ ہاں جانتے ہو بھائی؟ ہاں، ناک کان ہونٹ وغیرہ کاٹ دینا، یعنی مسخ کر دینا. کیا کر دینا؟ شکل صورت بگاڑ دینا، خراب زیادہ ہاتھ وغیرہ کاٹ دینا، اس کو کہتے ہیں جدع. کیا کہتے ہیں؟ جدع. تو کیا ہے؟ جدع جدعا، یا جدع جدع جدعا. اس کسی کافر کے بارے میں آپ بد دعا کرتے ہیں بھائی، کیا کہ اس کے ہاتھ پاؤں، اس کے ہاتھ وغیرہ اور ناک وغیرہ، ناک کان ہونٹ وغیرہ کاٹ دے ڈالے جائیں، تو کیا کہتے ہیں؟ جدعن. جدع جدعن نہیں کہتے، یا جدع کل، اگر کافر آپ کے سامنے کھڑا ہے یہ نہیں کہیں گے جدع کل جدعن، کہ اللہ کیا کرے آپ کے ہاتھ ناک وغیرہ کیا کر دے، بلکہ ہمیشہ کیا کہا جائے گا؟ جدعن. وحمدن کیا ہے اصل میں؟ یہ حمید تو
حمدن، میں نے تعریف کی، میں تعریف کرتا ہوں، تعریف کرنا، سمجھ میں آیا؟ تو یہ حمد بیان کرنے کے لیے. شکران بھائی، کیا کہتے ہیں عرب بھائی؟ آپ ان کے کوئی کام کر دیں وہ آپ کو فوراً کیا کہے گا؟ شکران. اصل کلام کیا ہے؟ شکر تو شکران. تو شکر تو کیا کریں گے؟ اس کو کیا کیا؟ عذاب. آپ کسی کو کہہ سکتے ہیں شکر تو شکران؟ نہیں. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کیونکہ حذف کرنا واجب ہے. اور کیا ضابطہ ہے؟ کوئی ضابطہ نہیں ہے، بس وہ اسی طرح عرب بولتے ہیں. وعجبن، کسی عرب کے سامنے آپ نے کوئی ایسا کام کیا وہ بڑا حیران ہو گیا، تو وہ آپ کو کہے گا عجبن. کیا معنی؟ اے عجب تو عجبن، میں بڑا، میں حیران ہوا، میں حیران ہوا، تعجب کا اظہار کرے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تعجب کا. تو وہ آپ حیران ہو، کسی کو کہہ سکتے ہیں عجب تو عجبن؟ بلکہ ہمیشہ کیا کہیں گے؟ عجبن. فعل کو حذف کرنا واجب ہے، واجب ہے. اس پر اشکال ہوتا ہے کہ بھائی بعض علماء نے تو عربوں سے ہم نے سنا ہے وہ فعل کو ساتھ ذکر کرتے ہیں، شکر تو شکرن کہہ دیتے ہیں، عجب تو عجبن کہہ دیتے ہیں. اور آپ اے صاحب کافیہ، آپ تو کیا فرما رہے ہیں؟ حذف کرنا معلوم، وہ تو ذکر کر رہے ہیں، معلوم ہوا حذف کرنا واجب. کہتے ہیں نہیں بھائی، ہم بات کر رہے ہیں خالص عربوں کی، اور خالص عرب جو تھے وہ کبھی بھی اس مصدر کے ساتھ، اس مفعول مطلق کے ساتھ فعل کو ذکر نہیں کرتے. بعد والے جو عرب آ جائیں بھائی، عرب بن جائیں، تو ان کی ہم بات نہیں کر رہے، خالص عرب کبھی نہیں استعمال کرتے. سمجھ میں آئی بھائی سب کو بات؟ چلیے مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.